السلام علیکم ڈیئر ویورز، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کامیابی کا صرف ایک اصول ہے، بہترین بنے۔ ہم بہترین زندگی چاہتے ہیں، بہترین دوست چاہتے ہیں، بہترین لوگ چاہتے ہیں، بہترین لائف سٹائل چاہتے ہیں، مگر خود بہترین نہیں بنتے۔ حالانکہ بہترین زندگی، بہترین لائف سٹائل، بہترین کیریئر، بہترین دوست بہترین لوگوں کے حصے آتے ہیں۔ تو ہم سب کچھ دنیا میں بہترین چاہتے ہیں، اس کی توقع کرتے ہیں، بہترین کے خواب دیکھتے ہیں، مگر اپنے آپ کو بہترین بنانے کی کوشش نہیں کرتے۔ تو مائی ڈیئر ویورز، خود کو بہترین بنائے بغیر بہترین کی توقع کرنا اب سے۔ ذرا سوچئے، دنیا ایک گلوبل ویلج بن چکی ہے، ماہرین کی، ایکسپرٹس کی آراء، ان کے مشورے، ان کی اسٹریٹجیز اب سب کے سب فنگر ٹپس پر آپ کے سامنے موجود ہوں، تو آپ کے لیے کتنی آسانی ہو جائے گی۔ ذرا سوچئے، اگر اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے، اگر اپنے بزنس کو بہتر بنانے کے لیے، اگر اپنے سیلز کیریئر کو بہتر بنانے کے لیے دنیا بھر کے ماہرین کے مشورے، ایکسپرٹس کی رائے آپ کو مل جائے، تو آپ کا بزنس کتنا بوسٹ کر سکتا ہے، آپ سیلز کیریئر میں کس بام عروج پر پہنچ سکتے ہیں۔ اگر دنیا کے چوٹی کے گنے ہوئے سیلز کنسلٹنٹس آپ کو سیلز بہتر کرنے کی، سیلز بڑھانے کی رائے دیں، تو آپ کہاں سے کہاں پہنچ سکتے ہیں۔ ڈیئر ویئرز، ان ساری باتوں کو سوچتے ہوئے میں نے دنیا میں پھیلی ہوئی کاروباری دانش کا مطالعہ کرنا شروع کیا، سیلز پر دنیا کے بہترین گرو جو ہیں ان کی کتابوں کو پڑھا، بزنس لیڈرشپ کے متعلق سٹڈی کیا کہ وہ بزنس جنہوں نے چھوٹے بزنس سے لے کر بڑے بزنس تک کا سفر کیا وہ کیسے کیا، مارکیٹنگ کی اسٹریٹجیز کو پڑھا کہ لوگوں نے کس طرح سے اپنی پروڈکٹ کو، اپنی سروسز کو کس طرح سے مارکیٹ کیا کہ انہوں نے مارکیٹ میں اپنا نام پیدا کر لیا۔ جب میں نے ان تمام چیزوں کو پڑھا تو میں نے سوچا کہ ان چیزوں کو کیوں نہ پاکستانی حالات کے مطابق، پاکستانی عوام کے لیے، پاکستانی زبان میں اس طرح سے اردو قالب میں ڈھالا جائے کہ آپ لوگ کوئی مرکزی پوائنٹ مس کیے بغیر دنیا بھر کے ایکسپرٹس کی آراء سے مستفید ہو سکیں، ان کے مشورے لے سکیں۔